मर मर के तुझे पाया, गिढ़ पर के यहाँ पहुँचा, मर मर के तुझे पाया, अरे छूटे न इलाही अब संगे दर जाना ना, तो शम्स रिसालत है आका आलम तेरा परवाना, तू माए नबूवत है ए जलवाए जानाना। सिर्फ दो तीन बात आप लोगों को मैं बताना चाहता हूँ, आप लोग समाप्त कीजिएगा और इस पर अमल जरूर कीजिएगा। मेरे मोहतरम दोस्तों, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। और मैंने खुतबे में ये बोला कद जाकुम मिनल्लाहि नूरुन किताबुम मुबीन, बेशक अल्लाह ताला ने सबसे पहले मेरे नबी के नूर को पैदा फरमाया। और दूसरी बात मेरे दोस्तों और मेरी माँ बहनों, सुन लीजिए कि इंसान इबादत करता है, हर इबादतों से अफजल नमाज है। मान के चलिए अगर आप अपने घर में खाना पका रही है, सब सालन अगर पका लीजिएगा, खाना मत पकाइएगा, अगर क्या पता आप सालन खा के पेट भर जाएंगे? नहीं भरेंगे। उससे पहले हमें पहले खाना बनाना होगा। मैं आपको पॉइंट के बाद बता रहा हूँ, तफसीर से बता रहा हूँ, बस दो चार बातें बताएंगे, उसके बाद हम रुखसत हो जाएंगे, हजरत की फिर तकरीर होगी। तो जब तक हम खाना ना पकाएंगे, अगर सालन भी नहीं होगा तो उससे हम नमक मिर्ची से खाना खा सकते हैं। तो इबादत ऐसी चीज है, हर इबादतों से अफजल नमाज है। अगर जो इंसान 5 वक्त की नमाज अदा कर ले और दिल में इरादा कर ले और नमाज 5 वक्त की नमाज पढ़ ले, कसम खुदा की उसकी मकबूलत मिठास पैदा हो जाएगी। एक मक्खी ने जब अपनी शहद मिठास पैदा कर सकती है, अरे हम इंसान हैं, हम क्यों नहीं अपनी इबादत को मिठास पैदा कर सकते हैं। एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए मक्खी तू तो जरा ये तो बता, तू मिठास इतना शहद में कहाँ से बनाती है? मक्खी ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, चमन से अपने घर से चमन तक मैं जाता हूँ और उस फूलों की रस चूस के आता हूँ और अपनी छतों में उगाल देता हूँ, वही शहद मिठास पैदा हो जाती है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मक्खी तू तो जानता है, अगर फूल की अगर रस आप अपने जुबान में देख कर देखिए कितना कड़वी होती है। आप लोग अगर नहीं मानते हैं तो उस फूल को तोड़ करके अपनी जुबान में लगा कर देखिएगा कितनी कड़वी आती है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए मक्खी, वो तो कड़वी होती है, लेकिन शहद में मिठास इतनी पैदाश कहाँ से हो जाती है, इतनी लज्जत कहाँ से होती है? तो मक्खी ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, या नबी अल्लाह, जब मैं अपने घर से चमन तक जाता हूँ तो आप पर दुरूद पाक पढ़ कर जाता हूँ, जब मैं आता हूँ तो दुरूद पाक पढ़ कर आता हूँ। ये दुरूद पाक की पढ़ने की बरकत से मेरी शहद में मकबूल मिठास पैदा हो सकती है। तो मेरे मोहतरम दोस्तों, अगर आज हम नमाज इबादत करेंगे तो हमारी इबादत में मकबूल मिठास पैदा क्यों नहीं हो सकती है, और हम क्यों नहीं जरिया हो सकते हैं, जन्नत का हकदार क्यों नहीं हो सकते हैं? मेरे मोहतरम दोस्तों, हर इबादत, जैसे कि हर इबादतों से अफजल नमाज है। पहले आप नमाज को सुधारिए, अगर जब नमाज को आप सुधार लेंगे तो दुरूद पाक को सुधारिए, जब दुरूद पाक को सुधार लेंगे तो जिक्र असरात को देखिए, जिक्र असरात से भी मालूमात हो जाइए। यानी हर इबादत हमारे लिए जरूरी है। आप मान के चलिए, हम बताएं खाना पका लिए, चलिए नमाज पढ़ लिया, आप दुरूद पाक छोड़ दिए, जिक्र असार छोड़ दिए, ये भी नहीं हो सकता है। आप अपने घर में बेहतरीन से बेहतरीन सालन पकाते हैं, सोचते हैं कि खाना हमें ज्यादा खाना अच्छा होगा, तो इसी तरीके से हर इबादत को अपनाइए। ये जिक्र आसार होते हैं, जहाँ भी होते हैं, कहीं कॉन्फ्रेंस होते हैं, कहीं दावत इस्लामी होते हैं, कहीं प्रोग्राम होते हैं, कहीं सरकार दो आलम कॉन्फ्रेंस की मिलाद मना जाती है, जैसे ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाए जा रहे हैं, लेकिन हम लोग उससे माहिर हो जा रहे हैं, हम लोग जाने नहीं सकते हैं। हम अपने घर में बैठ कर सकते हैं और टीवी फिल्म देख सकते हैं, हम ये सब काम नहीं कर सकते हैं। तो मेरे मोहतरम दोस्तों, आज मैं आखिरी बात बताने देना चाहता हूँ कि आज अगर हम लोग सच्चा मुसलमान है तो नमाज जरूर कायम करिएगा। अगर जो नमाज कायम नहीं करेगा तो मेरे मोहतरम दोस्तों, हजरत को मालूम ही है, जो इंसान अगर नमाज नहीं पढ़ता है, जिस घर में अगर नमाज ही नहीं हो, उस घर में क्या हाल होता है। एक मर्तबा एक सहाबी था, बहुत परहेजगार था, बहुत इबादतगार था, उस घर में बरकत की नुज़ूल चली गई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद कर फरमाया,
रसूल अल्लाह, मैं 5 वक्त नमाज भी पढ़ता हूँ, मैं तहज्जुद की नमाज भी पढ़ता हूँ, मेरे बच्चे हैं वो भी कुरान की तिलावत करते हैं, सुबह शाम वो भी कुरान की तिलावत करती है, मेरी बीवी है वो भी नमाज पढ़ती है, लेकिन मेरे घर में चैन और सुकून नहीं है। उस सहाबी ने अर्ज किया अपने रसूल से, या रसूल अल्लाह, मेरे घर में चैन और सुकून नहीं है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बात सही है, तू इबादत करता है, लेकिन तुझे कोई खबर है जो तुम्हारे घर से रास्ता है उसमें से एक बेनमाजी रोजाना गुजरता है और तुम्हारे दरवाजे पर दस्तखत देती है उनकी नजर, इसकी नजर उसलिए तुम्हारे घर से बरकत चली जाती है। तो मेरे मोहतरम दोस्तों, अगर एक इंसान बेनमाजी अगर घर में नजर पड़ जाते हैं तो उसकी बरकत चली जाती है। बताइए, हम नमाज ही नहीं पढ़ते हैं तो आज हमारे घर में बरकत कैसे आएगी? हमारे घर में तरह तरह की परेशानी क्यों आती है? इसलिए परेशानी आती है, आज हमारे घर में कुरान की तिलावत नहीं हो रही है, कुरान की तिलावत की जगह से टीवी हमारे घर में मौजूद है। आज हम नमाज ही नहीं पढ़ रहे हैं, आज नमाज के छोड़ करके टीवी को देख रहे हैं और हमारे तरह तरह की बुराइयां नजर आती हैं, फिल्में में घूम रहे हैं। मेरे मोहतरम दोस्तों, कुछ मेरी माँ बहनों को और एक छोटा सा वाक्य बयान कर देता हूं, उसके बाद मैं रुखसत हो जाऊंगा। आज हमारे घर में शीशे में पर्दा, फाटक में पर्दा, आईने में पर्दा, और वही मेरी माँ चौराहे पे लिख रही है बेगर पर्दे की। जिस चीज में नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम पर्दा करो, तो उस चीज को हम पर्दा नहीं कर रहे हैं। जिस चीज को मना किया उस चीज को हम पर्दा कर रहे हैं। टीवी में पर्दा, शीशे में पर्दा और कुछ में पर्दा। देखिए, हर चीज में घर में पर्दे से सजा हुआ है, लेकिन आज हमारे माँ बहनों को पर्दे के लिए कहा है। हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की इंतकाल हो गई है और हजरत अली से फरमाते हैं, ए अली, मेरी जनाजे नमाज के लिए किसी को मत बुलाना। हजरत अली हैरान हो गए, परेशान हो गए, तू क्या कह रही है? जब नबी इंतकाल हो गई थी तो पूरा मदीने वालों को बुलाया था, और तू उसकी लाडली बेटी है तो मैं कैसे नहीं बुला सकता हूँ? पूरे मदीने वालों को बुलाऊंगा, पूरे हाजिरीन को बुलाऊंगा, सारे आदमियों को इकट्ठा कर दूंगा। तो हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला ने फरमाया कि नहीं नहीं, मेरे शोहर ऐसी नहीं। तो हजरत अली फरमाते हैं, अच्छा आखिर क्या बात है, इसकी राज क्या है? तो हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला ने बयान फरमाई कि जब तक मैं दुनिया में रही, मेरी वालिद साहब ने, मेरी नबी ने कहा, बेटी पर्दे में रहना, तो मैंने दुनिया में पर्दे में रही और कोई मर्द मेरी जिस्म को नहीं देखा। मैं चाहती हूं कि मरने के बाद भी मेरी जिस्म को कोई आदमी ना देखे। बताइए, फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हजरत अली से ये दरियाफ्त फरमा रहे थे। तो आज हमें जिस चीज की होना चाहिए, इस्लाम क्या कहता है, इस्लाम क्या बोलता है, इस्लाम क्या करना कहता है, जो करना कहता है हम वो नहीं करते हैं। तो आज इस महफिल में तौबा, सच्चे दिल से तौबा कर लीजिए और 5 वक्त की नमाज अदा करिए, और जो इंसान गुनाह कर लिया है सच्चे दिल से तौबा कर लीजिए। परवरदिगार आलम गफूरुर रहीम है और हम सब की तौबा को जरूर कबूल करेगा। अगर इंसान 4 आदमी बैठता है, वहाँ फरिश्ते की नुज़ूल हो जाते हैं, फरिश्ते गवाह हो जाते हैं। अगर आज अपने दिल में सच्चे दिल से तौबा कर लेते हैं तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सदक़े से हमारी तौबा को कबूल हो जाएगा। और आज से दिल में इरादा कर लीजिए कि जहाँ जिक्र आसार होगा वहाँ जरूर पहुँचेंगे, और जहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जिक्र होगा वहाँ जरूर पहुँचेंगे और नमाज की पाबंदी के साथ अदा करेंगे। मेरे मोहतरम दोस्तों, जरा सोचो, हजरत फातिमा ज़हरा तब नमाजी थी कि जब वो नमाज 5 वक्त की नमाज भी अदा करती थी, जब तहज्जुद की नमाज भी अदा करता था, जब वो नफल नमाज रात में सजदा करता था, एक ही सजदे में रात गुजर जाती थी। सुबहाने रब्बियल आला, सुबहाने रब्बियल आला, सुबहाने रब्बियल आला की तराना गुनगुना रही थी। सुबह हो जाती है, फजर की आजान उनकी कानों तक गुजर रही है और हसरत से सर उठाते हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में दुआ करते हैं, मेरे पाक परवरदिगार आलम, तू रात इतनी छोटी करती थी, तेरे महबूब की बेटी एक सजदे भी दिल खोल करके नहीं कर सकी। आज हम लोग तो नफिल तो नमाज की दूर ही बात, हम तो तहज्जुद की नमाज की दूर ही बात, लेकिन आज हम फर्ज नमाज नहीं अदा करते हैं। आज हम फर्ज नमाज अदा नहीं करते हैं तो हमारी हाल क्या होगी? तो मेरे मोहतरम दोस्तों और मेरी माँ बहनों, ज़रा गौर से सुनिए। आज से हम सच्चे दिल से तौबा कर लीजिए। हजरत आए हैं, हजरत दुआ करेंगे, उनसे सच्चे दिल से तौबा कर लीजिए और अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी
हमारी तौबा को कबूल कर ले। और मैं भी दुआ करता हूँ, ए मेरे पाक परवरदिगार आलम, हम सब मुसलमानों को इहदिना सिरातल मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमा। ए मेरे परवरदिगार आलम, हम सब मुसलमानों को नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की छोटी छोटी सुन्नतों को अपनाने की तौफीक अता फरमा। ए मेरे परवरदिगार आलम, हम सब मुसलमानों को हर मोड़ पर कामयाबी कामरानी अता फरमा। ए मेरे परवरदिगार आलम, हम सब मुसलमानों को नेक जायज तमन्ना को पूरा अता फरमा। ए मेरे परवरदिगार आलम, जिस मुसलमान जितने भी यहाँ हाज़िरीन हैं मेरे परवरदिगार आलम, सबकी हाज़िरियों को कबूल अता फरमा। उलुल आलमीन मेरे पाक परवरदिगार आलम, मैंने नात पढ़ी है मौला, कुछ बयानात की है मौला, इसमें भी कोई ज़बर ज़ेर पेश मकदन सहबन कसदन जो भी गलती हो मेरे परवरदिगार आलम, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सदक़े से माफ़ फरमा। मैं अपनी तकरीर को यहीं से ख़त्म करता हूँ। व आखिर दअवाना वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर इंशाअल्लाह ज़िंदगी रहा फिर इंशाअल्लाह आपके सामने हाजिर जरूर होंगे, फिर इंशाअल्लाह आप लोगों को कुछ ना कुछ बयान जरूर सुनाएंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहीं वही इतने ना वाला रहे तो आ जाओ सामने एकला का ठहरो बोलती ना नंबर बैठ जा बैठ जाओ अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए सबसे पहले आक़ा नामदार मदनी या ताजदार सब्ज़ गुंबद में आराम फरमाने वाले मौला अहमद मुख्तार जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में अहले बैत और पाक की बारगाह अक़दस में मोहम्मद रसूलुल्लाह व रिसालतिही व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम तस्लीमा सल्लल्लाहु अलैहि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बड़ा हसीन और प्यारा मजमा है और आपने अपने पीर और मुर्शिद की जो बैयत की है उसका एक हसीन तोहफ़ा आपने इस महफिल को सजा के सबूत दिया। और मैं आपको मौलाना ने नमाज की तरफ ज़्यादा ध्यान दिया है और देना भी ज़रूरी है। और फिर भी मैं आप हज़रात के सामने एक बात अर्ज़ कर देता हूँ कि हमारे अंदर जो नमाज की काहिलागी जो है क्या वजह से होती है, मैं आप हज़रात के सामने बात रख देता हूँ। ज़िक्र से हो या इबादत से हो, ये दोनों चीज़ें मैं आप हज़रात के सामने दो चार जुमलों में मैं आप हज़रात के सामने अर्ज़ कर देता हूँ। आदत के मुताबिक मैं सबसे पहले मैं आप हज़रात के सामने दो चार नात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अशार अर्ज़ करूँगा। उसके बाद में आप हज़रात भी मेरे साथ, क्योंकि इतनी खामोशी अच्छी नहीं लगती है। इतनी खामोशी अल्लाह के रसूल के दीवाने हो, खुदा की तौहीद का ऐलान करने वाले हो और रिसालत पे कुर्बान जाने वाले हो, अहले बैत पे कुर्बान जाने वाले हो, करबला के शहीदों पे कुर्बान जाने वाले हो और फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के चाहने वाले हो। और आदाब का लिहाज भी रखें। आदाब इसे नहीं कहा जाता कि नमाज का भी एक उसूल होता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जो कुरान पाक में फरमाया है कि नमाज में जिस अंदाज में नबी खड़े हुए थे उस अंदाज में आपको नमाज में खड़े होना है। अगर ज़रा सी भी यानी अपना अंदाज यानी हमारा ख्याल से हमारे यानी अल्लाह के रसूल इस अंदाज में खड़े थे, मैं ऐसे अंदाज में खड़ूंगा, हालांकि आप और ज़्यादा ताज़ीम कर रहे हो, डर से खम रहे हो, तो ये आपका ज़्यादा खम जाना नमाज में खलल पैदा होगा, आपकी नमाज नहीं होगी, उसमें कमी पेशी आप नहीं कर सकेंगे। जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो उसूल बताया उसी उसूल से आप नमाज पढ़ेंगे और ना ज़्यादा भी नहीं कर पाएंगे, रुकू और सजदे को ज़्यादा नहीं कर पाएंगे, घटा भी नहीं सकेंगे, बढ़ा भी नहीं सकेंगे। ये उसूल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रख दिया है। बहरहाल यानी अदब का भी एक मकाम है कि जो अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है युहिब्बुहुम व युहिब्बूनहु, कि मैं उससे मोहब्बत करता हूँ जो मेरे बंदे दुनिया में मुझसे मोहब्बत करने के लिए पैदा हो जाएंगे। अब मोहब्बत का ये तकाजा होता है, वो उठाती है कि जब तुम्हारे यार की याद आ जाए तो तुम्हारा दिल और तुम्हारा जहन ऐसा बेकरार हो जाए, अगर ना दिखे तो तुम्हारी रूह तुम्हें तड़पा दे, बेकरार कर दे। इसे मोहब्बत कहा गया है।
मोहब्बत तो हर अंदाज में तो दुनिया में होती है, मगर मैं दो चीज़ें मैं आप हज़रात के सामने अर्ज़ कर देता हूँ। एक पारसाई क्या चीज़ होती है, एक ईमान क्या होता है। ये दोनों चीज़ें मैं आप हज़रात के सामने रख देता हूँ ताकि हमें ये मालूम हो जाए कि ईमान होता क्या है, ईमान किस कहते किसे हैं, ये आपको मालूम हो जाए। एक मरतबा आप आवाज़ बोलो, दुरूद पाक पढ़िए बीच में। मैं आपसे सवाल करूंगा, जवाब आप देंगे ताकि आपको भी मालूम हो जाए कि ईमान कहते किसे। जवाब देंगे इंशाअल्लाह। खाने का टाइम हो गया नहीं हुआ नहीं। मतलब नारे पुकारो, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी, हुसैनियत, हुसैनियत, यजीदियत, नारे गौसियत। आपने हाथ ही उठाया नहीं, हमारे एक ही सही साहब उठाए। शर्म आती है मुसलमानों को। लड़ाई का वक्त सुबह का आ जाए या हमारे पिछाड़े में किसकी गई आगे चल ली तो सुबह के लिए अस्थिना चलाने के लिए औरत भी निकली, मर्द भी निकले। अब यहाँ नारे तकबीर पुकारे तो शर्म आती है, जैसे कि औरत नई दुल्हन बंगड़ियाँ पहन ली हो, कोई देख के शर्मा ना जाए। नारे जोर से लगाइए, नारे से जमी का तबक भी आसमां पे उठ जाता है। जमी का तबक, नारा लगाओ, नारे तकबीर। आप जिंदा हो गए। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। उसका दामन नहीं छोड़ेंगे, उसका दामन नहीं छोड़ेंगे, का दामन नहीं छोड़ेंगे, अली का दामन नहीं छोड़ेंगे। गली गली शहर शहर अली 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 अली, गली गली शहर शहर अली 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 अली, अली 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 अली। नबियों ने पुकारा, अली अली, नबियों ने पुकारा। जहरा का शोहर, हसनैन का बाबा, हम सब का रहबर, वलियों का लीडर। तो आइए मैं आप हज़रात के सामने एक हया की बात तुम्हारे सामने अर्ज कर देता हूँ। जिसके पास हया होती है ना, या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमनू वअक़बिदू व अबसारो, यानी ऐ ईमान वालो अपनी निगाहों को नीचे रखो, तुम मोमिन बन जाओगे। कुरान में 6666 आयतें हैं, कितने हैं? 6666 आयतें हैं। एक आयत का हमारा अमल, एक आयत में एक अमल होगा कि जो हमारा एक अमल है कि उसके अमल में वाकई मुसल्लात वातु ज़का मौलाना ने आपके सामने नमाज की बात रखी है। तो मैं आप ज़रा के सामने रख देता हूँ कि ईमान क्या होती है कि अल्लाह तबारक व तआला ने 6000 मेरे वास्ते हो सके हमारे हमगी की मार बहने बहुत नात को मेरी पसंद कर दी, इस वास्ते भी आप हजरात के सामने ये भी पेश हो गया है। बहरहाल इसका माना ये मतलब ये नहीं कि मैं खड़ा हो गया लाइट आई है, ये नहीं है। ये बात भी मैं आप हजरात के सामने रख देता हूँ। एक नेक इंसान, एक गुनहगार, अपनी आवाज़ों को खामोश रखे, बड़ी मेहरबानी, 10-15 अल्फाज़ लूंगा, ज्यादा नहीं लूंगा। एक गुनहगार, एक नेक इंसान, दोनों मस्जिद में जाते हैं। जाने के बाद जो अल्लाह का प्यारा है वो सुबह से तो बैठा हुआ अल्लाह की बारगाह में दुआ मांग रहा है, मांगता जा रहा है, मांगता जा रहा है, मगर दुआ कबूल नहीं हो रही। हक तो यह है कि नेक का पहले सबसे पहले अल्लाह तबारक तआला उसको दुआ कबूल कर ले, मगर उसकी दुआ कबूल नहीं हो रही। अब जो उसके बगल में गुनहगार बैठा हुआ था तो अल्लाह तबारक तआला ने 2-4 जुमलों में दुआ कबूल फरमा ली। दुआ कबूल होते ही उसके दिल ने गवाह दिया कि मेरी दुआ कबूल हो गई है, मेरा काम हो गया। और उस नमाजी को, उस गुनहगार इंसान, नेक इंसान को फरमाता है, अय अल्लाह के बंदे, सुबह से तू अल्लाह अल्लाह के रट लगाए बैठा हुआ है, अभी तक तेरी आवाज अल्लाह तबारक तआला ने कबूल नहीं फरमाई है। 2-4 जुमलों में मैंने मेरे रब को मना लिया है, अब तेरा मामला क्या है? क्या मैं बेहतर हूँ क्या तू बेहतर है? मैं बेहतर हूँ या तू बेहतर है? तो वो अल्लाह का नेक बंदा जो सुबह से तड़प रहा था, उसने इतना प्यारा जवाब उस गुनहगार को दिया, बदकार को दिया
کہ وہ انسان بے قرار ہو کر تڑپتا ہوا بے قراری کے عالم میں ڈوب جاتا ہے اور اس نے اپنی دعا قبول ہونے پہ ناز کرتا ہے میں گنہگار ہوں، دعا میری قبول ہو گئی ہے، تمہاری دعا قبول نہیں ہوئی ہے، وجہ کیا ہے؟ تو وہ ایک انسان فرماتا ہے کہ میں صبح سے شام تک اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگ رہا ہوں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا اللہ کے احسان عظیم ہے کہ اس نے میری دعا قبول نہیں فرمائی ہے۔ اے گنہگار انسان، دعا پہلے میری قبول ہوئی ہے، اس وجہ سے کہ میں بارگاہ الہی میں بار بار دعا اس لیے مانگ رہا ہوں کہ اے مولا مجھے دنیا نہیں دین عطا فرما۔ تو نے دنیا مانگی تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تجھے دنیا دے دی ہے اور میری دعا قبول نہ کر کے مجھے یقین دلا دیا ہے۔ اے مولا تو پاک و غفور و رحیم ہے، مجھے تو نے دنیا سے پاک کر دیا ہے مولا، میں نے تیری بارگاہ میں دنیا مانگی ہی نہیں ہے، تو نے دنیا مانگی تھی جو دنیا دے دیا ہے، کیونکہ اسی دنیا کے دھوکے میں پھنسا ہوا تھا۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے مجھے دنیا نہیں عطا فرمائی۔ تو معلوم کیا ہوا کہ میرے اٹھنے سے یا بیٹھنے سے نہیں ہے، کون اس محفل میں اللہ کا محبوب اور مومن ہوگا، کون صاف اور شفاف دل والا ہوگا، جس کا سینہ آئینے کی مثال ہوگا، اسی کے صدقے آج کی محفل اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوگی۔ داڑھی اور جھبا پہن کے بیٹھ جانے سے نہیں۔ ایمان داڑھی اور جھبے میں نہیں ہوتا ہے، ایمان کی علامت ہے کہ جو انسان جھبا اور داڑھی چھوڑ لے وہ ایک نشانی ہوتی ہے، اس کے اندر اسلام کی ایک نشانی ہوتی ہے، یہ مومن کی نشانی نہیں ہوتی۔ مومن وہ، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے مومن وہ ہوتا ہے جس کی نگاہیں ہمیشہ جھکی ہوئی ہوتی ہیں۔ اب آئیے میں آپ حضرات کے سامنے نعت رسول کے 2 جملے پڑھوں، پھر اس کے بعد ایک عورت کی توبہ کا بیان کر دوں۔ ہمارے حضرت میں نے 2 مرتبہ سنا ہے کہ بار بار عورتوں کی طرف زیادہ توجہ دے رہے، دینا بھی ضروری ہے، دینا بھی بہت ضروری ہے۔ آج کے ماحول میں عورتوں پہ زیادہ زور دینا بہت ضروری ہے۔ اب یہ 2 زوروں کا بھی میں آپ حضرات کے سامنے چھوٹی سی تفصیل کے انداز میں آپ حضرات کے سامنے بات رکھ دیتا ہوں۔ لا پلا دے جو مدینے کی بنی ہو ساقی، لا پلا دے جو مدینے کی بنی ہو ساقی، فاطمہ زہرا کی چادر کی چھنی ہو ساقی۔ لا پلا دے جو مدینے کی بنی ہو ساقی، فاطمہ زہرا کی چادر کی چھنی ہو ساقی، صاف ایسی ہو کہ ولیوں کا صلہ ہو جس میں، صاف ایسی ہو کہ ولیوں کا صلہ ہو جیسے، خوشبو ایسی ہو کہ محمد کا پسینہ جیسے، خوشبو ایسی ہو کہ محمد کا پسینہ جیسے۔ تو آئیے میں آپ حضرات کے سامنے سنی سنائی نعت پڑھ دیتا ہوں تاکہ آپ حضرات بھی میرے ساتھ جواب دے دیں کہ ہمارے مظہر صاحب نے، ہمارے ہمگی کے ججمان صدر صاحب اور دور دراز سے، یعنی آج کے 4 فنکشن ہیں، ابھی ہم نا دوڈے حضور جانا ہے، اور ہمارے غنی صاحب ہیں اور بہت سے نوجوان ہیں جنہوں نے بڑی محنت و مشقت آئی، ہمارے فرید صاحب ہیں، ہمارے اکرم خلیفے ہیں، یا اور ان کے ساتھ دینے والے بہت جنے ہیں، ناصر ہیں اور بہت سے ہیں۔ یہ تو نام لے لے کے بولنے کی ضرورت ہے، نام آ جائے تو تعریف ہو جائے، تعریف ہو گئی تو اس کا ثواب نہیں ملے گا، تعریف ہو گئی تو یہی کے ہو گئے، وہ وہاں نہیں ملتا۔ تو بہرحال جنہوں نے اس محنت و مشقت سے محنت محفل جمائی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں راحت و چین اور حیا والی زندگی نصیب عطا فرمائے، حیا والی، با حیا ہو ایسی زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں عطا فرمائے۔ آپ حضرات میرے ساتھ 2-4 جملے، یعنی محفل میں ایک رونق منگانے کے لیے میں آپ حضرات کے سامنے جملے پڑھ رہا ہوں، نعت کے 2-4 اشعار پڑھ رہا ہوں۔ آپ حضرات بغور اس کے ساتھ میرے ساتھ بڑی آواز سے، میرے سے بڑی آواز آپ کی ہو، ایسا آپ حضرات مجھے جواب دینا ہوگا، شرم گانے کی ضرورت نہیں ہے، کھلے میدان میں بیٹھے ہو، اللہ کی توحید کا اعلان کرنے والے، رسول کی رسالت پہ قربان جانے والے، اور جو علی کے عاشق ہیں وہ سینہ تان کے چلتے، جو علی کے عاشق ہیں وہ سینہ تان کے چلتے ہیں، یہ شیر علی کا دنگل ہے یا شیر علی کے پلتے۔ سبحان اللہ۔ تم علی کے شیر ہو تو پھر شیر ڈر کے اگر کھما ہوا بیٹھے اور دھیمے دھیمے بیٹھا ہوا، ڈر خوف سے بیٹھا ہوا ہو تو پھر وہ علی کا شیر بنتا ہی نہیں ہے۔ علی تو ہر جگہ جب اس کی زبان سے نکل جائے، علی کی زبان سے جو جملے نکل جاتے ہیں وہ جملے بھی ولایت کا مقام رکھتے ہیں۔ علی کی زبان سے جو بات نکل جاتی ہے وہ جملہ بھی ولایت کا مقام رکھتا ہے، اور نہ علی کی زبان ہی ولایت ہے، اور جسے علی نے کہہ دیا تم علی ہو، نام لے لیا اگر کسی نے علی کہا تو سمجھ جاؤ وہ ولی ہو گیا۔ یہ مقام حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے۔ تو ایک مرتبہ درود پاک بلند آواز سے پڑھیے، اللہم صلی علی سیدنا محمد رسول اللہ ورسالۃ والحکمہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ یہ مائک میں اتنا دم کی مظہر ہوئی، تمہارے مائک میں اتنا دم ہے؟ اچھا ٹھیک۔
ہو گیا بلند اتنا، ہو گیا بلند اتنا، آدمی مدینے میں ہو گیا بلند اتنا، آدمی مدینے، زور سے بولو بھائی، ہاتھ اٹھا کے بولو، جھوم کے بولو، ناچ جھوم کے پڑھنا چاہیے، ہو گیا بلند اتنا، آدمی مدینے میں، مولا ہو گئی فرشتوں سے، مولا ہو گئی فرشتوں سے، دوستی مدینے میں ہو گئی فرشتوں سے۔ میں یہ جملہ میرے محفوظ صاحب کی طرف عرض کرتا ہوں، بیزار نہ کر دے گا۔ کون ہے یہ دیوانہ، کس کا ہے یہ دیوانہ، کون ہے یہ دیوانہ، کس کا ہے یہ دیوانہ، مولا خبر میں بھی کہتا ہے، مولا خبر میں بھی کہتا ہے، جانا ہے مدینے میں، خبر میں بھی کہتا ہے، جانا ہے مدینے میں، ہو گئی فرشتوں سے دوستی مدینے میں، ہو گئی فرشتوں سے۔ جو عاشق رسول جو اہل بیت کا دیوانہ ہوتا ہے اور کربلا کے شہیدوں کی محبت رکھ کے جو مرتا ہے، جب وہ دنیا سے رخصت ہوتا ہے تو اس کی قیمت بڑھتی، اس کی قیمت دنیا میں تب بڑھتی ہے جب جو دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے۔ آج ہمارا حال بھی یہی ہے، ہمیں بھی کمانا، خوب پیسہ جمانا، ہمارا بھی بہت آتا ہے، میرے پاس بھی بہت فن ہے، میں بھی بہت کمانے کے کمال سیکھ گیا ہوں، مگر ہمارے وکیل ہند رحمت اللہ تعالی علیہ کی 2-4 ادائیں جنہوں نے صرف ہمارے دل کو چھو لیا ہے، خالی چھیا ہے، گرمی بھی اتری نہیں ہے، صرف چھیا ہے تو پاگل ہو گئے۔ اب آپ کا حال یہ چھویا ہے، سو کوئی نہیں ہے، سبحان اللہ، جھوٹا ہے سچ ہے، بولو پھر نعرے بولو جی، بولو اللہ اکبر، یا علی، یا علی، وکیل ہند زندہ باد، وکیل ہند زندہ باد۔ تو میں آپ حضرات کے سامنے یہی کہہ رہا تھا کہ جب وہ ہمارے آنکھوں سے پردہ ہو گئے تو ان کی قیمت کیا ہے آج ہم تولنا پڑ رہا ہے۔ اب وہ تولنے کے لیے کوئی سانچہ نہیں ملا ہے، کوئی ایسا ترازو نہیں ہے کہ جو ہم اپنے انداز میں اپنے خیالوں سے، ابھی اب دنیا والے مانے یا نہ مانے یہ علیحدہ چیز ہے، وہ دیکھنے والے کو معلوم ہوگا کہ وہ نسبت میں ہمیں کیا ملا ہے، اور اس شانے کو کیا معلوم ہوگا۔ دیوانے سے پوچھو کہ اس کے محبوب کا عالم کیا ہوتا ہے، دیوانے سے پوچھنا پڑتا ہے۔ تو آج ہمارے اخلاقی ترازو میں وکیل ہند رحمت اللہ تعالی علیہ کی ڈھونگی بات نہیں بول رہا ہوں میں، ڈھونگی بات بولیا تو زبان کٹ کے زمین پہ گر جائے، ڈھونگ مجھے بولنا آتا نہیں ہے۔ تو حضرت رحمت اللہ ہمارے وکیل ہند رحمت اللہ شان ہی ایسی تھی کہ 2-4 جملے انہوں نے ایسے ہمارے سامنے رکھ دیے کہ دل کو چھو لیا، اگر وہ دل میں اتر جاتے تو حقیقت میں دل پھوٹ جاتا۔ جملوں نے چھو لیا ہے، جتنی ہماری صلاحیت تھی، جتنا ہمارے اندر وہ طاقت تھی، اتنی ہی وہ ہوا لگی ہے۔ اتنے ہوا لگنے کے بعد یہ عالم آپ کو بھی اللہ نے وہ نوازا ہے، آپ بے قراری کے عالم میں آپ حضرات بیٹھے ہوئے ہیں۔ میری ماں بہنیں بیزار نہ کریں کہ آپ ہی کی خدمت میں ایک ایسی پیاری حدیث بیان کر دیتا ہوں، انشاءاللہ العزیز یہ سننے کے بعد آپ ناز بھی کریں گے، فخر بھی کریں گے، اور فاطمہ جس کا نام ہوگا وہ ہمیشہ با حیا اور طاہرہ مطہرہ کی زندگی گزاری۔ یہ جو میں حدیث میں آپ حضرات کے سامنے رکھ دیتا ہوں، مگر انتظار کریے 2-4 جملوں میں ختم کر دیتا ہوں۔ بعد میرے مرنے کے ہر زباں پہ چرچا تھا، بعد میرے مرنے کے ہر زباں پہ چرچا تھا، وکیل بڑا اچھا تھا،
वकील बड़ा अच्छा था, मर गया मदीने में। वकील बड़ा अच्छा था, मर गया मदीने में। हो गई फरिश्तों से दोस्ती मदीने में। हो गया बुलंद इतना रहमतों के चादर के साए साए चलते हैं। दूर दराज से आप तशरीफ लाए हैं, ये अल्लाह की इज्जत और जलाल की कसम, आप अल्लाह की रहमत की चादर के नीचे तशरीफ लाए हो। रहमतों की चादर के साए साए चलते हैं। मौला मुस्तफा के दीवाने, मौला मुस्तफा के दीवाने घर से जब निकलते हैं। मौला मुस्तफा के दीवाने घर से जब निकलते हैं। हो गई फरिश्तों से दोस्ती मदीने में। हो गया बुलंद इतना। आप हजरात इजाजत दें, आप हजरात अगर इजाजत दे तो इंशाअल्लाह मैं दो चार जुमले मैं आप हजरात की खिदमत में रख देता हूँ। हदीस रखूंगा और कोई चीज नहीं रखूंगा इंशाअल्लाह। आपने सुना भी होगा और हमारी माँ और बहनें, अगर आपकी खिदमत में या आपके दामन में ये बात अच्छी लगी हो तो आप हजरात मेरी माँ और बहनें मुझे दुआओं से नवाजें, बस इतनी मेरी ख्वाहिश है। और दुआ ऐसी करें कि मैं तरक्की हो जाऊं, ऐसी दुआ नहीं चाहिए। ऐसी दुआ करो कि मैं अहले बैत के घराने की वकील इनके घराने की और ज्यादा खिदमत करो। सुभान अल्लाह। ये इतनी दुआ करो। अल्लाह तो मैंने जो आप हजरात के सामने आयत पाक पढ़ी है, दो बातों से भी मैं आप हजरात के सामने रख देता हूँ। मोमिन होता कौन है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, परवरदिगार आलम ने पहले किताब भेजी या जात भेजी? अब यार हमारे सरकार बैठी ना तो उन्हें बोला तो बात खत्म हो जाती है। तुम्हें बोलना है, उनको तो वो समंदर पी के बैठे हैं, क्या बोलने की जरूरत नहीं है। जात भेजी, किताब भेजी। हाथ उठा के बोलो, किताब वाले भी हाथ उठाओ। जिन्हें किताब बोलना हो वो हाथ नीचे रखें, और जिसे जात भेजना वो हाथ उठाओ। अल्लाह ने पहले कलाम भेजा या जात भेजा? जात भेजी। अल्लाह ने पहले क्या भेजा? जात। किताब भेजा? किताब भेजा है। आओ यहाँ तुम्हें इनाम देता हूँ। अल्लाह ने पहले जात भेजी। जात का मतलब एक हस्ती को भेजा, बेशक एक जात को भेजा, एक वजूद को भेजा है। और वजूद ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 40 साल का इतना बड़ा अरसा कभी भी नमाज की तबलीग नहीं की। क्या नहीं की? नमाज की तबलीग नहीं की। मगर सहाबाए किराम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे, नमाज पढ़ते रहे, मगर हुक्म नहीं दिया, किसी को हुक्म नहीं दिया, मगर नमाज पढ़ते रहे। अब सवाल ये पैदा होगा, अल्लाह की तौहीद का इकरार करने वालों, कलमा तौहीद पर कुर्बान जाने वालों, नबी का कलमा पढ़ने वालों, ये तो बताओ कि जो 40 साल में अल्लाह के रसूल के साथ थे या मुसलमान थे या नहीं थे? वो मुसलमान थे। मुसलमान थे। बेशक। तो 40 साल के बाद ना नबी ऐलान करे तो मैं नबी हूँ। बेशक। जब ऐलान हुआ, बेसत हुई, यानी अपना ओहदा बताए, जो नबी नहीं बने थे, अपना ओहदा बताए कि मैं जो अल्लाह ने मुझे जो चीज मुझे रहमतुल आलमीन बना के भेजा है वो ओहदा बताए। नबी तो पहले ही बने थे, मगर जात पहले तो शरीफ लाई, और अल्लाह ने जात भेजने के बाद अपनी बात भेजी। बात समझ रहे? पहले जात भेजी, फिर अपना कलाम पाक भेजा। क्या? ताकि अल्लाह तबारक व तआला ने 40 साल नबी को तमाम सहाबाए किराम मक्के की सरजमीन में जितने भी थे, चाहे मेरे सहाबाए किराम है, मेरे नबी का कलमा आगे पढ़ने वालों, पहले मेरे नबी की जात देखो, वो रहमत वाला कैसा है। उसकी जात पे जब कुर्बान जाओगे तो उसकी बात भी कबूल करना। सुभान अल्लाह, सुभान। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे गौसियत।
تو آپ کو بھی بتانا مقصد یہ ہے کہ ذات نے، اللہ نے پہلے ذات بھیجی، کتاب نہیں بھیجی ہے، اور فرما دیا میری ذات کو پہلے اپنے سینوں میں اتار لو اور میری ذات کے اوپر قربان جاؤ، تب تمہارا ایمان مکمل ہوگا، نماز بعد میں آئے گی۔ اب ایمان مکمل نہ ہو تو پھر نہ سجدوں کی کوئی اہمیت ہوگی، نہ رکوع کی اہمیت کوئی ہوگی، اور حیا جب تک نہ ہو، نماز سے حیا پیدا نہیں ہوتی، نماز سے حیا پیدا ہوتی نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں فرمایا مومن وہ ہوتا ہے جو نماز سے پہلے اس کے اندر حیا آ جاتی ہے، اور جس کے پاس حیا ہوتی ہے اس کے پاس عبادت کا ہر ذخیرہ، ہر خزانہ اس کے پاس دامن میں موجود ہے۔ سبحان اللہ، حیا کا ہونا بہت ضروری ہے۔ حیا جس کے پاس ہو وہ با ادب ہوا کرتا ہے، حیا جس کے پاس ہو وہ متقی بھی ہوتا ہے، پرہیزگار بھی ہوتا ہے، اور اللہ کی راہ میں ہر چیز قربان کرنے والا ہوگا۔ اس کا بیٹھنے کا انداز بتائے گا کہ یہ با حیا انسان ہے۔ اور پروردگار عالم نے قرآن پاک میں یہی ارشاد فرمایا، میں میرے ماں بہنوں کی خدمت میں ایک بات عرض کر دیتا ہوں، حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ایک مرتبہ درود پاک پڑھیے۔ اللہم صلی علی کھانے کا ٹائم ہوگا تو بات کر لو۔ محمد الوصی والوحید۔ محفل پیاری ہے، محفل پیاری ہے تو اس کی گرماہٹ باقی رکھو، سبحان جو اللہ، گرم ہے وہ باقی رکھو۔ اب سامنے بھی محفل جانا ہے تو موبائل بستا جا رہا ہو، سراج بھی فون کر رہے ہیں۔ بہرحال آپ کی محبت کی خاطر آپ کی خوش نصیبی ہے کہ ہمارے وکیل ہند رحمت اللہ تعالی علیہ کے چاروں نور نظر تمہاری خدمت میں، خوش نصیبی۔ اپنے ذات کو دیکھا نہیں ہے، ذات کو دیکھنے کے لیے کپڑے کے لحاظ سے نہیں ہے، ذات کی ادب دیکھ لو تو قربان جاؤ۔ اللہ کے رسول کا بھی ایک انداز تھا کہ دشمن بھی اگر اللہ کے رسول کو دور سے دیکھ لیتا تو صرف ان کے مسکراہٹ پہ گرفتار ہو جاتا، پھنس جاتا، اور اٹھنے کے لیے دل گوارا نہ کرتا تھا۔ یہ عالم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کا تھا۔ میں حیا کی بات بتا رہا ہوں تو میں آپ حضرات تمہیں بھی مل جائے، آپ بھی اپنے گھروں میں حیا پیدا کرو اور ہماری ماں اور بہنوں کے اندر بھی حیا پیدا ہو جائے۔ اور یہ خزانے تمہیں کتابوں سے نہیں ملتے، یہ سب سے بڑی بات۔ ہر عالم جب بھی بیان کرتا ہے تو محفل کا انداز دیکھ کے بیان کرتا ہے۔ یہ انسان کتنا اپنے سمجھ میں سوچتا ہوگا، کتنا وزنی بات اس کے ذہن میں اتر سکتی ہے، یہ سوچ کے ہر عالم بیان کرتا ہے۔ مولانا نے بھی آپ کی خدمت میں یہی بیان کیا ہے، جتنا آپ سوچنے کی صلاحیت رکھتے تھے اتنی بات تمہارے سامنے رکھ دی ہے، مگر میں آپ کے سامنے وزنی بات کہہ رہا ہوں تاکہ آپ کا دماغ کھلا ہو جائے، کیونکہ میری زبان پہ میں نہیں بول رہا، میرا وکیل بول رہا، سمجھ لیجیے۔ یہ ہمارا وکیل ان کے یہ آداب ہے، میں تمہارے سامنے رکھ رہا ہوں کہ آپ حضرات باقاعدہ اسے اپنے سینے سے لگا لو کہ انشاءاللہ العزیز کبھی نہ گھر میں بگاڑ ہوگا، نہ محلے میں بگاڑ ہوگا، نہ کبھی مسجدیں خالی ہوں گی، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عورت دوڑتی ہوئی آئی، مسجد نبوی میں اللہ کے رسول بیٹھے ہوئے ہیں، جلوہ افروز ہے، وہ کتاب میرے وکیل ہند نے مجھے عطا فرمائی ہے، صرف بخاری شریف ہی میں آپ کو تمام چیزیں نہیں مل جائیں گی، اور بخاری شریف سے بھی باہر اتنے ہزاروں لاکھوں حدیثیں ہیں جن کو صحیح اسناد سے اسے قبول کیا گیا ہے۔ اللہ کے رسول کی بارگاہ میں عورت آئی، فرمایا یا رسول اللہ میرے گناہ معاف فرمائیے، وَلَوْ أَنَّهُمْ جَاءُوا وَلَا أَنَّهُمْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفِرُوا اللَّهَ۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، پروردگار عالم نے قرآن پاک میں آپ کی بارگاہ میں آنے کا حکم دیا ہے، آپ دعا فرمائیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ میری دعا کو قبول فرمایا۔ فاستغفر، آپ توبہ فرمائیں، واستغفر لهم الرسول، تمہاری توبہ کی سفارش، واستغفر لهم الرسول، جب تک میرا نبی نہیں کرے گا وہ دعا قبول نہیں ہوگی۔ میرا نبی اس دعا کے اوپر وہ قبول کرائے گا، کیونکہ تمہاری دعا کے اوپر میرا نبی اپنی نبوت کی سیل مارے گا، تب میری بارگاہ میں وہ دعا قبول ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عورت تو یہاں پہ دوڑ کر اس وقت میں کیوں آئی ہے؟ فرمایا یا رسول اللہ بے ادبی گستاخی اور معاف ہو، کیا تمہارے پیروں مشکل ہوتی ہے، اس میں تھوڑی بے حیائی کی باتیں، پہلے میں معافی چاہ لے رہا ہوں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس عورت فرماتی ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے ایک بہت بڑا گناہ ہو گیا ہے۔ فرمایا گناہ ہو گیا ہو تو تم میرے پاس کیوں تشریف لائی ہو؟ فرمایا یا رسول اللہ ایمان بتا رہا ہو، ذات کے پر قربان جانے والا مسجد سے پہلے نہیں جاتا ہے، جو ذات بیٹھی رہی تھی اس کے پاس گواہ بنانے کے لیے آتا ہے، بیعت بھی اسی کو کہا جاتا ہے اور دامن پکڑنا اسی کچھ کہا جاتا ہے۔ اگر وہ عورت کو خیال نہ تھا کہ اللہ کے گھر میں جاؤ یا اپنے کمرے میں اپنا دامن بچھا کے اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگو، مگر ایمان نے ذات کے اوپر قربان جانے والی عورت نے فرمایا یا
رسول اللہ جب تک آپ ہمارے بیچ میں موجودہ ہیں میں کہیں نہیں جاؤں گی. آپ توبہ کے اوپر مہر لگائیے, میری توبہ قبول ہو جائے گی. بتاؤ تم نے کون سا گناہ کیا رسول اللہ؟ میرے جسم سے گناہ ہو یعنی زنا کا ہو گیا یا رسول اللہ. آج میرے بچے میں غیر میرے شکم مبارک میں یہ غیر بچہ جنم لے رہا ہے. اب سوال کیا ہوگا؟ یعنی شریعت مطہرہ حدیث نے کہا زنا ہو جائے, سنگ ریز کر دیا جائے اور یہاں تک مارا جائے کہ اس کی جان نکل جائے, مگر اللہ کے رسول نے ایسا نہیں کیا ہے. قانون خداوندی یہ کہہ رہا ہے, اللہ کے رسول نے فرمایا رحمت للعالمین جو ٹھہرے ہیں رحمت کا پرچم عطا کر رہے, پرچہ دے رہے ہیں, رحمت عطا فرما رہے ہیں. فرمایا یا رسول اللہ میرے ہاتھوں سے گناہ ہو گیا ہے, اب مجھے کرنا کیا ہے؟ فرمایا یا اے عورت سیدھے یہاں سے تو چلا جا اور میں ابھی تیرے واسطے اللہ کی بارگاہ میں دعا نہیں فرماؤں گا, میرے واسطے کیا حکم ہوگا؟ عورت نے فرمایا تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اے عورت فوراً تو اپنے گھر چلی جا جب تک بچہ جنم نہ لے لے اور وہ تیرا بچہ گود میں جب تک نہ آ جائے اس کے بعد میری بارگاہ میں آنا. پھر عورت وہ وقت انتظار فرماتی ہے, اولاد بھی ہو جاتی ہے, گود میں اپنے معصوم بچے کے لے کر اللہ کے رسول کی بارگاہ میں آتی ہے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں اے عورت یہ کیا لائی ہے؟ فرمایا یا رسول اللہ فلانی تاریخ میں میرے زنا کیا ہوا وہ یہ بچہ میں تمہاری گود میں میری گود میں لائی ہوں, اب میرے اوپر کیا حکم ہوگا؟ ایک طرف گناہ بھی ہو گیا, دوسری طرف عذاب لینے کے لیے تیار ہو گئی ہے. گناہ کو چھپانے کا حکم ہے مگر وہ اللہ کے رسول کو چاہنے والی نے اسے معلوم ہے یہ رحمت للعالمین ہے, یہ سراپا رحمت کے دنیا میں تشریف لائے ہیں, ان سے میری گواہی قبول ہوگی. اور اللہ کے رسول کی بارگاہ میں اس بچے کو پیش کر دیا رسول اللہ یہ بچے کو کیا کروں؟ تو فرمایا اے عورت فلانی تاریخ میں تجھے اولاد ہوئی ہے, اب تو تیرے اولاد کو لے کر آئی ہے, اب یہ کام میری جانب سے لے لینا. فرمایا پھر تو یہ بچے کو لے کے اپنے گھر چلی جانا, جب تک یہ بچہ دودھ چھوڑتا نہیں ہے اس وقت تک میری خدمت میں نہ آنا. رحمت للعالمین کا رحم دیکھیے کتنا پیارا ہو رہا ہے, رحمت کیسے لٹائی جا رہی ہے. ذات پہ قربان جاؤ رحمت بھی مل جاتی ہے, برکت بھی مل جاتی ہے, اور تمام نعمتیں اس کی دامن میں آ جاتی ہیں. اگر ذات ہی کو نہ مان رہے تو بات کا کیا اعتبار ہوگا؟ اگر میرے آنکھوں کے سامنے کوئی انسان نہ ہو, اگر کوئی مکمل بات کرنے والا نہ ہو اور اس کی بات کوئی کہیں سے بھی کہہ دیا جائے تو اس بات کو عقیدہ نہیں رکھا جاتا. ذات اچھی ہو تو بات آنکھ موچھ کے بن کر قبول کر لی جاتی ہے, ذات ہی اچھی نہ ہو تو بات کا کوئی اعتبار نہیں ہوا کرتا. جتنا آدمی زبان کا صحیح ہوتا ہے متقی ہوگا, زبان اس کی دنیا جلدی قبول کر لیا کرتی ہے. تو اللہ کے رسول نے فرمایا یہاں سے سیدھا اپنے گھر چلی جاؤ اور بچہ جب تک دودھ پی کر مکمل نہ ہو جائے, 2 سال کا عرصہ نہ گزر جائے اس وقت تک میری دربار میں نہ آنا. فرمایا پھر 2 سال کے بعد اور فرمایا اللہ کے رسول نے کہ وہ بچہ جب روٹی کھانے کے قابل ہو جائے تب میرے اس بچے کو میری بارگاہ میں لے کے آ جانا. اور بچے کو 2 سال گزر جاتے ہیں اور اللہ کے رسول کو جس انداز میں بات بتائی تھی اس قول کو عمل کرتی ہوئی بچے کو دودھ چھڑاتی ہے, ہاتھ میں کھانے کی روٹی عطا فرما. بچہ جب کترتا ہے تو اس روٹی کو ہاتھ میں لے کر قربان جاؤ اس عورت کے ہر کردار کے اوپر. کیا عقیدہ تھا انہوں نے کہ بچہ روٹی کھائے اور وہ روٹی اپنے ہاتھ میں پکڑ کے لانا. تو ہاتھ میں پکڑ کر عورت پھر اللہ کے رسول کی بارگاہ میں آتی, فرماتی یا رسول اللہ 2 سال کا عرصہ ہو گیا میں نے اپنے بچے کو دودھ چھڑا دیا ہے, اب وہ روٹی کھانے کے قابل ہو گیا ہے, اب بتائیے میرے اوپر کیا حکم ہوگا؟ دیکھیے مذہب اسلام اتنی بڑی حکمت والی چیز ہے. قرآن نے کہا زانی کو سنگریز کر دیا جائے, یہاں تک گاڑ دیا جائے اور پتھر مار دیا جائے, مگر حکمت خداوندی اور اللہ کے رسول نے ہمیں قرآن کی حکمت بتانے کے لیے دنیا میں تشریف لائے ہیں, اس کی دوا دینے کے لیے وہ تشریف لائے ہیں. نبی حاکم, نبی یعنی ڈاکٹر کی مثال ہوا کرتا ہے اور ان کو چاہنے والے ان کے بیمار ہوا کرتے ہیں. قرآن اس کی شفا ہوا کرتی ہے اور شفاء المومنین ہوتی ہے. اللہ کے رسول نے وہ شفا و عورت کو عطا فرمائی اور جب 3 مرتبہ بھیجا, تیسری مرتبہ جب آئی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میرے واسطے کیا حکم ہوگا؟ دیکھیے مذہب اسلام کا کیا پیارا قانون ہے. اگر بچپن ہی میں اگر اللہ کے رسول اس عورت کو یعنی سنگریز کا حکم دے دیتے بچہ بھی ختم ہو جاتا, بچے کا اس میں کوئی قصور نہیں تھا. مذہب اسلام اتنا رحم کرنے کا حکم دیا ہے, چاہے تمہارے دشمن ہی کا بچہ کیوں نہ ہو وہ معصوم ہو تو اسے پیار کر لیا کرو, شفقت سے اسے دیکھ لیا کرو. یہ انداز مذہب اسلام نے سکھایا. پھر اللہ کے رسول کی بارگاہ میں دودھ پلاتے ہوا بچہ پیدا ہونے کے بعد تشریف لائے. اللہ کے رسول نے دونوں دنیا کا عالم دیکھ رہے تھے, ماں مر جائے تو بچہ بیکار ہو جائے گا,
فٹ پاتھ میں مرتبہ ہو برباد ہو جائے گا, لوگوں کا سایہ نصیب نہیں ہوگا. دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا سائے کے سوا اگر کوئی دنیا میں سایہ محبت کرتا ہے تو ماں باپ کے سوا کوئی اور نہیں کر پائے گا. اتنا بڑا مقام اللہ نے عطا فرمایا, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے مرتبہ روانہ فرمایا. اور حکمت دیکھیے, بچے کو بآسانی وہ بچہ بھی دودھ پی لے, دودھ کے دن بھی ختم ہو جائے. پھر تیسری مرتبہ روٹی لے کے آئی, یعنی صدق دل سے اللہ کے رسول کی بارگاہ میں, یا رسول اللہ یہ بچہ میرا روٹی کھانے کے قابل ہو گیا ہے, اور اس کے گناہوں کی سزا پوچھ رہی, میری سزا کیا ہے؟ فرمایا اے میرے صحابہ اکرام میری خدمت میں آ جاؤ, اس عورت کو بڑے میدان میں لے جاؤ, لے جانے کے بعد یہاں تک دفن کر دو. یہاں بچہ بھی پل گیا اور عورت کو سنگریز کر دیا جا رہا ہے, پتھر مارا جا رہا ہے. ایک صحابی رسول اس کے پاس سے گزرتے, کہاں سے گزرتے ہیں؟ جہاں سنگریز ہو رہا, اس عورت کو پتھر مار رہے ہیں, وہاں اسے مارا جا رہا ہے, اس کے قریب سے گزرتے ہیں اور اس کے جسم کا ایک خطرہ خون اس صحابی رسول پہ گر جاتا ہے, اور وہ صحابی رسول سے انکار کی نگاہ سے فرماتے ہیں, تو ایسی بے حیا اور اتنی کم ذات عورت ہے کہ جس کا خون میرے جسم کے کپڑوں پہ لگ گیا ہے, جس کے اوپر اللہ کے رسول نے زنا کا وہ سزا دیا جا رہا ہے. اتنی زبان سے اس صحابی کے منہ سے زبان سے جملے نکلنا تھا, اللہ کے رسول نے اس کا دامن پکڑ کر اپنے قریب بٹھا لیا. فرمایا اے میرے صحابی, اس نے اپنی ایسی عورت دنیا میں پیدا نہیں ہونے والی ہوگی, اس نے بچے کو جنم دینے کے پہلے بھی میری بارگاہ میں آئی, عقیدہ اتنا مضبوط تھا میں رحمت للعالمین ہو, وہ رب العالمین ہے, مجھے رحمت بنا کے دنیا میں روانہ عطا فرمایا ہے. ایسے صدق دل سے اس نے مجھے توبہ کی, بار بار اس نے تلقین کی ہے, میری بارگاہ میں 3 مرتبہ آئی ہے, اس نے اپنے گناہ خدا کے قانون کے مطابق قبول فرما لیا ہے. اے میرے صحابی, اس عورت کا جو خون لگا ہوا ہے, اور اتنی شان اللہ کے رسول نے فرمائی کیونکہ اس کی دعا قبول ہو گئی ہے, مگر قانون خدا بندی ہے کہ سنگریز کرنا مجھے حکم تھا, اللہ کے کلام کے مطابق اسے سنگریز کر رہا ہوں, مگر اس کا خون اتنا پاک ہے کہ وہ تمہاری خوش نصیبی ہے کہ اس عورت کا خون تمہارے جسم کے جو کپڑے پہ لگا ہے, سمجھ لو اللہ کی عزت و جلال کی قسم جتنے تمہارے گناہ تھے وہ بھی پاک ہو گئے. سبحان اللہ. اور اللہ کے رسول نے فرمایا جس کے اوپر اس عورت کا خون کا خطرہ اڑے گا اس جگہ پہ اللہ کی رحمت برسے گی. وجہ یہ تھی اس نے صدق دل سے باحیا اللہ کے رسول کو گواہ رکھے, وَلَوْ أَنَّهُمْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ, عقیدہ و ذات پہ رکھا تو اللہ کے رسول نے اس کے خون میں وہ تاثیر عطا فرمائی. جس گنہگار کے اوپر وہ خون اڑ جائے وہ گنہگار بھی اللہ کی بارگاہ میں بخشا ہو جاتا ہے. یہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہوا کرتی ہے. تو اسی لیے میرا کہنے کا معنی اور مطلب یہ ہوگا کہ آپ حضرات کے اندر یہ چیزیں پیدا ہو جائے, اور انسان ہمیشہ داغ کو داغ مت کہو, ہر ایک میں داغ ہے. داغ کو داغ مت کہو, برے کو برا مت کہو, ہر ایک بھی برا ہے. یعنی داغ صاحب کا جملہ یہ, داغ کو داغ مت کہو, ہر ایک میں داغ ہے, بے داغ بس ذات پروردگار ہے, اللہ کی ذات ہی ایک پاک پروردگار. ہر انسان کے اندر ہمارے اندر یہ بیماریاں ہیں, وہ فلانا ایسا فلانا بستان ایسا ہے ویسا ہے. اللہ نے فرمایا میرے بندوں کے جو عیب چھپاتا ہے, اور ایک بات میں آپ حضرات کے سامنے عرض کر دوں, حضرت آدم علیہ نبی علیہ السلام, حضرت حوا علیہ نبی علیہ السلام اپنی ماں سوئی ہوئی ہے, اور اس کے اندر حیا کی بات بتا رہا ہوں, حیا کی آیت پڑھی تھی, حیا ہی کی تمہاری بات سامنے کر رہا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ حدیث مکمل ہے, بخاری شریف کی پکی حدیث ہے, اور مشکات میں بھی ہے, اور ابو داؤد میں بھی حدیث پاک موجود ہے. آدم علیہ نبی علیہ السلام کی بیوی یعنی ہماری ماں سوئی ہوئی ہے, 2 لاڈیلے بچے ان کے, 2 لاڈیلے بچے بیٹھے ہوئے ہیں, اور ماں کا تہبند سونے کے عالم میں کسی کو خبر نہیں ہوا کرتی ہے. ماں کا تہبند پنجڑیوں سے ذرا اوپر ہوا تھا, اور دونوں بچوں میں سے 2 بچے قریب بیٹھے ہیں, ایک اپنا کپڑا سی رہا ہے, دوسرا وہاں بیٹھا ہوا. ماں کے تہبند کا یعنی پنجڑیوں کی طرف اٹھ جانا, وہ بے حیائی کو دیکھ کے ہنس رہا تھا. آدم علیہ نبی علیہ السلام ان کے والد محترم بیٹھ کے دیکھ رہے تھے, اور اٹھے, وہاں سے اٹھنے کے بعد یا اپنے بچے کو دیکھ رہے ہیں, وہ پنجڑیاں دیکھ کے ہنس رہا تھا, یعنی انہیں مذاق اڑا رہا تھا, بے حیائی کا ثبوت دے رہا تھا. اور حضرت آدم علیہ نبی علیہ السلام کا دوسرے بیٹے کو دیکھا, وہ دوڑ کے آتا ہے, ماں کا تہبند سیدھا کر دیتا ہے. ایمان کی علامتیں بتا رہا ہوں, ایمان اتنا موٹا نہیں ہوتا ہے, ایمان صرف اتنا ہوتا ہے نہ جانے کب آ جائے, نہ جانے کہاں سے اڑ جائے, خبر ہی نہیں ہوگی.
تو حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے، ایک بیٹے نے مجھ کو ہنس رہا ہے، بے حیائی بتا رہا ہے، حیا اس کے اندر موجود نہیں تھی، ایک بیٹے نے دامن سیدھا کر لیا اور حضرت آدم علیہ السلام اس کے قریب آئے اور اپنے اس بچے کے کندھے پہ ہاتھ رکھا اور فرمایا، اے میرے لخت جگر، اے میرے نور نظر، تو نے اپنی ماں کی حیا کو چھپایا ہے، اور جتنی اولاد دنیا میں تیرے طفیل سے پیدا ہوں گی، ہر ایک ایمان والا پیدا ہوگا، با حیا پیدا ہوگا۔ اور اپنے دوسرے بیٹے کو بلایا اور کہا، نبی کے پیٹ میں پیدا ہوئے ہیں، حیا ایک ایسی چیز ہے، اور اس نے ثبوت دیا، اور حضرت آدم علیہ السلام نے فرمایا، اے میرے بیٹے تو میرا ہی اولاد ہے، مگر تیرا کردار بدلا ہوا ہے، فرمایا کہ تو نے اپنی ماں کی پنجڑیوں سے اوپر جو کپڑا پڑا تھا اس کی بے حیائی کا ثبوت دے رہا تھا، تیری نسل سے جو بھی بچہ پیدا ہوگا، جتنے بچے تیرے پیدا ہوں گے دنیا میں، وہ بے حیا پہ ننگے پیدا ہوں گے، ان کے اندر حیا و شرم نہیں ہوگی، جب ان سے پیدا ہو جائیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے رحمت للعالمین بنا کے اس نبی کو بھیجا، وَلَوْ أَنَّهُمْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ، کہ جب تمہارے ہاتھوں سے تمہارے اوپر گناہ ہو جائے یا تمہارے نفسوں کی خواہش پہ تم نے گناہ بڑے بڑے گناہ کر لیے ہو، وَلَوْ أَنَّهُمْ جَاءُوكَ جاؤ میرے نبی کے دربار میں، فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ توبہ کرو، وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ، میرا نبی تمہاری دعا پہ وہ ٹھیس اپنی نبوت کا سیل مارے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے گا۔ بہرحال میرے محترم بزرگ دوستوں، وقت زیادہ بیتا جا رہا ہے، میرا معنی بولنے اور بتانے کا مقصد یہ تھا کہ ہمارے اندر سب سے پہلے حیا پیدا ہو جائے، ادب پیدا ہو جائے، سر پہ اوڑھنی ہمیشہ رہ جائے، اور جتنا آپ اوڑھے رہیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ اس جب تک سر سے اپنا وہ دوپٹہ نہیں ہٹائے گا، خود اللہ تبارک و تعالیٰ یہ رحمت کی توجہ اس عورت کے اوپر ہوا کرتی ہے، اور مرد کی نگاہیں جب تک حیا کے عالم میں نیچے رہیں گی، اللہ کی رحمتیں زمین سے برستی رہیں گی۔ یہ خدا تبارک و تعالیٰ نے مومن کی علامت بتائی ہے، مومن کی علامت نماز سے نہیں ملتی ہے، مومن کی علامت حیا سے ملتی ہے۔ حیا پیدا کر لو تو خود بخود اس کے اندر نماز بھی آ جاتی ہے، روزہ بھی آ جاتا ہے، عقیدہ بھی آ جاتا ہے، مضبوطی بھی آ جاتی ہے۔ حیا آ جائے تو ادب پیدا ہو جائے، ادب جس کے پاس ہوگا انہیں مکمل پاک کتاب ہوا کرتی ہے۔ اللہ کا کلام ہے لہجہ رسول کا، کعبے کا کعبہ ہو گیا چہرہ رسول کا، جس میں پاک کی توقیر کے لیے اللہ نے خود ہی رکھ لیا سایہ رسول کا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جو حضرات میری بات کرنے میں کوئی کمی پیشی ہو تو آپ حضرات سے میں معافی کا درخواست بھی ہوں، اور میں دوسری بات میں حضرات سے میں عرض نہیں کی ہے، آپ حضرات کھانا تیار ہے، 11ویں شریف کا کھانا تیار ہے، دام دگنے سے انہیں جس نے بھی وہ حق دیا ہے، ایک گلاس کیا کریں۔ اور ہمارے وزیر صاحب کی بہت خواہش ہے، اور ہمارے وکیل ہند کے ہر نور نظر سے درخواست ہے کہ ہمارے اکرم خلیفے کی، اور میں بھی دعا کرنا چاہتا ہوں کہ ساری امداد جو ہے طلب کرتے، امداد تو ہمارے دوست بھی ہیں، یہاں پہ ہمارے خلیفے بھی ہیں، امداد اتنے انداز میں وہ طلب کرتے ہیں بغیر دیکھے کہ برزبانی کرتا بچہ ہو۔ تو جب سے وہاں سے ہنسور سے آ رہا ہوں، یہ ہمارے غنی مرشد کا بھی صدقہ ہے، کیونکہ انہوں نے ان کے پیچھے بہت محنت لگائی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ کسی کی، دیکھیے مومن کی دوسری علامت بھی بتا دیتا ہوں، ہماری آنکھوں کے سامنے میرے دشمن کو بھی اگر ایک لہذا پھیریے، ہمارے آنکھوں کے سامنے اگر ہمارے دشمن، میرے دشمن کو بھی اگر اسے ہار ڈالا جا رہا ہو، یا اسے عزت کے تحفے مل رہے ہو، اور اس کی بلندی کے واسطے جو بغل میں بیٹھ کر دعا کرتا ہے، وہ مومن ہوتا ہے۔ ہمارے اندر یہ بیماریاں نہیں ہیں، ہماری اندر یہ اچھائیاں نہیں ہیں، ساری کی ساری برائیاں ہیں۔ بغل والے کو ہار ڈال دو تو بازو والا دشمن ہو جاتا ہے، بازو والے کو تو تیسرا دشمن ہو جاتا ہے۔ ابھی ہار کے جھرمٹ سے نکلے نہیں ہیں، پھر ایمان کی بڑی بڑی باتیں کرتے۔ ایمان ہمارے دشمن کو بھی ہمارے آنکھوں کے سامنے بلندی مل جائے تو پھر اللہ سے دعا کرنا ہے، مولا اسے اور بلندی عطا فرما۔ یہاں جب پاک و صافی آ گئی تو سمجھ لینا ایمان مکمل تمہارے سینے میں آ گیا ہے۔ تو میں ہماری اتنی بڑی محفل میں سب سے پہلے ہمارے وکیل ثانی وکیل ہند سے، اور ہمارے آنے والے جتنے ہمارے ثانی وکیل کے نور نظر لخت جی کے بیٹے ہیں، ان سے میری درخواست ہے کہ اس بچے کے لیے خاص کر دعا کی جائے، تاکہ بچہ بڑا پیارا ہی وہ ذکر بھی کراتا ہے اور امداد بڑی پیاری انداز میں طلب بھی کرتا ہے۔ اور سب سے پہلے ہمارے وکیل ہند اور آنے والے ان کے نور نظروں کی سب سے پہلے گل پوشی کی جائے گی۔ اس گل پوشی کو سب سے پہلے ہمارے یجمان، ہمارے صدر صاحب یعنی کمیٹی سے زیادہ تر ہمارے ہمگی کے یجمان صاحب، ہمارے وہاں کے صدر صاحب، سیکرٹری صاحب زیادہ تر جمیل صاحب کو سامنے بھیجتا تھا، کیوں وہ ذرا حرف زیادہ دیتا ان کے اندر، سید بھی ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ ان کو گل پوشی کو خوب عطا فرمائے۔ نعرہ تکبیر، آپ لائیے بولے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، غوث کا دامن، علی کا دامن، علی کا دامن، اور خلیفہ علی کی گل پوشی کی
खलीफे अली की गुलकुशी की जा रही है, उसके बाद अहमद खलीफे की गुलकुशी की जा रही है, और सबसे पहले हमारे वकील इनके नूर नजरों की गुलकुशी की जा रही है। हालांकि गुलकुशी करने से वो खुश नहीं होते, फिर भी ऐसे तो हार कितने डाल लिए होंगे, इलायची और सोने सिक्के डाल लिए हैं, और अल्लाह ने उनके घर में वैसी मोहताजी भी नहीं दी है जो हमारे। हाँ बहरहाल एक बात है कि जो मोहब्बत से जो चीज दी जाती है वो चीज बहुत जल्दी कबूल भी करना होता है। अल्लाह तबारक व तआला हमारे वकील हिंद के घराने वालों को और सानिया वकील हिंद के और उनके भाइयों की अल्लाह तबारक व तआला जान और माल की और हर वक्त हिफाजत अता फरमाते रहे, ऐसे सिलसिलों का काम करने की तौफीक और रफीक अता फरमाए, अहले बैत की मोहब्बत सबके दिलों में डालते चले जाएं। और उसके बाद हमारे मौलाना हमारे खतीब इमाम मौलाना, नाम से वाकिफ तो नहीं हो, बड़ी अच्छी अंदाज में नाम भी पढ़ी और बड़ा दर्द भरा जुमला भी तुम्हारे सामने रखा, नमाज की बात रखी है, इंशाल्लाह उन्होंने बड़े प्यारे अंदाज में रखा, दर्द पैदा हुआ उन्होंने तुम्हारे सामने जाहिर किया है, तो आप हजरात इसे कबूल फरमाएं। और हमारे सैयद करीमुल्लाह साहब सैयद ज़ादे उनकी कबूल फरमाएं, और हमारे दूर दराज से या हमारे इमदाद साहब को डालिए, फिर हमारे टाइगर इलियास साहब जल्दी तशरीफ लाए, और हमारे सनाउल्लाह साहब की गुलपोशी, फैजुल्लाह साहब वहाँ बैठे, फैजुल्लाह साहब की भी गुलपोशी हो रही है, और हमारे तनवीर साहब छुपे हुए रुस्तम कहाँ रहे तो सामने आगे, बड़ी मेहरबानी अंसार मुर्शिद अंसार साहब भी अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना और नासिर सामने हो, और हमारे नासिर साहब की भाई झूठी तारीफ मुझे आती नहीं है, मुझे बड़ा बेजार होता है, झूठी तारीफ बराबर नहीं होता, तारीफ हो गई तो नेक अमल हो जाए, नेक अमल खत्म हो जाता। बहरहाल ये हमारे सैयद सरदार साहब रिजवान साहब जहाँ कहीं भी हो वो भी तशरीफ लाए, कि आप हजरात से मैं माजूर चाहता हूँ, उनको वक्त ज़्यादा बीता जा रहा है, आप जल्दी तशरीफ लाएँ तो बड़ी मेहरबानी होगी। हमारे सनाउल्लाह साहब मस्तान भाई, और उनके घर में 11वीं हुई, फिर हुजूर में हुई, फिर यहाँ अब वहाँ का लंबा सफर करना है। हमारे यजमान अजीज साहब, हाँ हमारे यजमान अजीज साहब और चिकन अली के यजमान साहब भी तशरीफ लाए, हमारे यजमान साहब नारे तकबीर जोर से बोलिए, नारे तकबीर, नारे रिसालत, गौस का दामन, गौस का दामन, अली का दामन, वकील हिंद, वकील हिंद, वकील हिंद, सानिए वकील हिंद, हमारे चिकन अली के यजमान साहब जहाँ कहीं के तशरीफ लाए। अब बड़ों का यह हक बनता है कि छोटों को उठाए ताकि वो आगे बढ़ के काम करने के काबिल हो जाए, उनके वास्ते हौसला अफजाई करें, उनके वास्ते बुलंदी अता फरमाए तो बड़ी मेहरबानी। और हमारे फरीद साहब भी बैठे हुए हैं, उनकी भी खुदकुशी करें दो। नसरू भी कहाँ है? सेक्रेटरी साहब नहीं, हाँ सेक्रेटरी साहब, हम की के सेक्रेटरी साहब और चिकन अली के सेक्रेटरी साहब भी दोनों तशरीफ लाएं तो बड़ी मेहरबानी। जल्द से जल्द खत्म करिए इस कार्रवाई को, जल्द खत्म करिए। अल्लाह तबारक व तआला आप हजरात की मेहनत को हो। हमारे सदर साहब को गुलपोशी हो गई, और हम इसरार साहब, चिकन अली वाले इसरार भाई जहाँ कहीं भी तो तशरीफ लाएं, बैयत का सिलसिला जारी रहेगा। और आपने देख लिया है कि महफिल कितनी नूरानी है। फरीद भाई और हमारे यहाँ खान खा चलाने वाला गनी मुर्शिद है, हमारा खान खा पूरे हारा हमारा गनी मुर्शिद पूरे हमारे अनवर शरीफ नाथ खान अनवर शरीफ साहब, जरा हमारे अनवर शरीफ के अंदर हमारे तनवीर की याद आ गई, ज्यादा सपना शुरू कर लिया अल्लाह ताला ये सबको ही नसीब अता हाँ फरीद भाई यहाँ बैठे। हाँ भाई हमारे अकरम खलीफे सामने तशरीफ लाओ, सामने हो जी। नाज की बात है जी, तुम्हें फक्र करना होगा इतनी बड़ी हस्ती। हमारे मुजीब साहब अली साहब भी तशरीफ लाए, और हमारे मुजीब साहब भी तशरीफ लाए। ये तो आपकी घर की गुलाम की बहुत अच्छी कर रही है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व रसूलुल्लाह सलीम साहब, जमील साहब, उनके वालिद साहब चिकन अली सलीम साहब तशरीफ लाए। आप हजरात ने एक अच्छे सुन्नी इमाम को आप रखे हैं, आपकी जितनी भी तारीफ की जाए बड़ी कम होगी। जमील साहब तशरीफ लाए। हमारे सदर साहब सैयदों की जब भरमार लगी हुई है भैया, पूरे सैयदान से। और हमारे आयुर्वेद से हमारे सदर साहब यानी खलीफे के बेटे तशरीफ लाए। सैयद साहब नहीं जी, अब आए नहीं और जिनको नहीं मिला हो वो गिरा। और हमारे जमरूद भी नहीं मिला रहे चिकन अली वाले, हाँ जमरूद भी
چنن مل والے ان کو بھی خوشی کی جا رہی ہے، قبول فرمائے. اور جن حضرات کو نہ ملا ہو شکوہ نہ رکھو، گلا نہ کرو. امیر صاحب تشریف سامنے تشریف.